اللہ عالم انسانیت کی کرونا وائرس سے حفاظت فرما یا ارحم الراحمین ہم سب کو دعاؤں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما عبادات اور مغفرت کی رات شب بارات جبری کمیشن ہاؤس ملتان کی مسجد میں خصوصی نشست قبولیت کے لمحات میں کرونا سے نجات کے لیے خصوصی دعا کی گئی ادھر بہاولپور رحیم یار خان ڈیرہ غازی خان سمیت سرائی کی خطے بھر میں بھی خصوصی دعائیں کرونا سے بچاؤ کے لیے اللہ کے حضور گڑ گڑا کر التجا اللهم اعز الاسلام والمسلمين ربي اغفر وارحم وانت خير الراحمين ربي اغفر وارحم وانت خير الراحمين ربي اغفر وارحم وانت خير الراحمين شب بارات کی پرنور ساعتوں پر روحی کی خصوصی ٹرانسمیشن مہتم جامعہ شرفیہ شیخ الحدیث مولانا فضل الرحیم اشرفی کا ایمان افروز بیان کرونا سے نجات کے لیے خصوصی دعا بھی کروائی بہاولپور میں کرونا کے کنفرم کیسز کی تعداد 6 ہو گئی اسلامیہ یونیورسٹی قرنطینہ سے 3 کنفرم کیسز سول ہسپتال منتقل دبئی سے آنے والے نوجوان کے سیمپل ٹیسٹ کے لیے ملتان بھیجوا دیے گئے ادھر میاں والی ڈی ایچ کیو ہسپتال کی لیڈی ڈاکٹر میں کرونا کی تصدیق گھر میں آئسولیٹ کر دیا گیا لیڈی ڈاکٹر کے خاندان کے 5 افراد کو قرنطینہ کر کے ٹیسٹ کے لیے نمونے بھیجوا دیے گئے رحیم یار خان میں ٹریسنگ ٹریکنگ اور ٹیسٹنگ ٹیم کے ڈاکٹر میں کرونا وائرس کی تصدیق تعداد 25 ہو گئی ٹرپل ٹیز کی 2 ٹیموں اور ڈاکٹرز کی ٹیم میں شامل تمام عملہ قرنطینہ منتقل نمونے ٹیسٹ کے لیے بھیجوا دیے گئے بہاؤدین ذکریہ یونیورسٹی کے بہادر کیمپس کے قرنطینہ سینٹر لیا میں مقیم 65 زائرین کا کرونا ٹیسٹ منفی آ گیا رپورٹ نیگیٹو آنے پر زائرین گھروں میں روانہ ایک زائر کا ٹیسٹ پازیٹو آنے پر کوارنٹین سینٹر منتقل ادھر چوک سرور شہید ہسپتال کے قرنطینہ سینٹر میں 6 زائرین کا ٹیسٹ نیگیٹو گھروں میں بھیج دیا گیا ٹیسٹ پازیٹو آنے پر ایک زائر مظفر گڑھ آئسولیشن وارڈ منتقل حکومت کا بہاولپور میں موجود تبلیغی جماعت کے کارکنان کے کرونا ٹیسٹ کرانے کا فیصلہ محکمہ صحت کو 760 ٹیسٹ کٹس فراہم کر دی گئیں کمشنر آصف اقبال کا کہنا ہے کہ 160 کٹس فراہم کی گئیں جنہیں فوری استعمال کیا جائے گا نیگیٹو آنے والے تبلیغی ارکان کو فوری طور پر ان کے علاقوں کی جانب روانہ کر دیا جائے گا جنوبی پنجاب بھر میں جزوی طور پر لاک ڈاؤن برقرار ملتان بہاولپور رحیم یار خان ڈیرہ غازی خان مظفر گڑھ سمیت سرائی کے خطے میں چھوٹی بڑی مارکیٹس بند دودھ دہی چکن میڈیکل سٹور سمیت کھانے پینے کی دکانیں اوپن جگہ جگہ پولیس کی ناکہ بندی گاڑیوں کی چیکنگ پولیس اور ضلع انتظامیہ کی شہریوں کو احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایت تدابیر اپنانے سے گریزاں سورج کنڈ روڈ پر شہریوں کا ہجوم بنا ماسک پہنے شہری خریداری میں مصروف رہے شہریوں کے رش نے لاک ڈاؤن کا مقصد ناکام بنا دیا ڈیرہ غازی خان پولیس کی دفعہ 144 کے نفاذ کے لیے شہر بھر میں فلیگ مارچ ڈی ایس پی سٹی عمران رشید نے مارچ کی قیادت کی ادھر لیاقت پور پولیس کا مقامی انتظامیہ کے ہمراہ فلیگ مارچ ادھر بھکر پولیس کا ڈی پی او فیصل گلزار کی سربراہی میں فلیگ مارچ رحیم یار خان نے ریلوے ملازمین کا کرپشن کا انوکھا انداز مسافر ٹرینیں بند ہونے پر مال بردار گاڑیوں میں مسافر سوار کرنے لگے اطلاع ملنے پر اسٹیشن ماسٹر رحیم یار خان کی کارروائی مال گاڑی میں غیر قانونی سفر کرنے والے مسافروں کو اتار لیا ادھر ڈی ایس ریلوے ملتان کی ابتدائی رپورٹ سامنے آ گئی مسافر مال گاڑی میں زبردستی سوار ہوئے شائع قرنوش دستیاب ہی نہیں شادرہ فرنچائزز سبسیڈائزڈ آٹا چینی اور گھی غائب سٹور مالکان پرائیویٹ سامان مہنگے داموں فروخت کرنے لگے ادھر رحیم یار خان میں 15 کلو فائن آٹے کی قیمت میں 200 روپے تک کا اضافہ قیمت 850 سے بڑھ کر 1050 روپے تک پہنچ گئی اور برساتی نالہ ترپے کا پانی میاں والی کے شہر ڈھرنکا میں داخل سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی گندم کی تیار فصل پانی میں ڈوب گئی ضلع کانسل ڈسپنسری مرکزی راستہ سمیت عمارت کے چاروں اطراف پانی جمع مکین پریشان وزیراعظم سے نوٹس لینے کا مطالبہ